अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक रात मिस्र के बादशाह फिरऔन ने एक ख्वाब देखा कि शाम की तरफ से एक आग आई और उस आग ने तमाम घरों को जला डाला, जबकि बनी इसराइल महफूज रहे। दहशत के आलम में बेदार होने के बाद फिरऔन ने तमाम काहिनों और नजूमियों को जमा करके उन्हें अपना ख्वाब बताया। नजूमियों ने अपने इल्म से उसे बताया कि बनी इसराइल में एक बच्चा पैदा होगा जो फिरऔन की बादशाहत को ख़त्म करेगा। वो बच्चा कौन था और उसने फिरऔन की बादशाहत को ख़त्म करके मिस्र की तारीख को कैसे बदला? इस वीडियो में मैं फिरऔन के इस ख्वाब और उस बच्चे के मुतालिक आपको बताऊंगी, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। दोस्तों, फिरऔन के बारे में तो आप सबने सुना होगा। फिरऔन खुदाई का दावा करने वाला और बड़ा जालिम और जाबिर बादशाह था। उसने बनी इसराइल को अपना गुलाम बना रखा था, हालांकि वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़माने से वहाँ रहा करते थे। हज़रत यूसुफ ने अपने वालिद हज़रत याकूब और अपने भाइयों के लिए ज़मीन का एक हिस्सा उस वक्त के फिरऔन बादशाह रियान बिन वलीद से हासिल किया था। हज़रत याकूब की यही नस्ल बनी इसराइल कहलाती है, जो मिस्र में खूब फली फूली। ये लोग हज़रत याकूब के दीन के पैरोकार थे, लिहाजा उस वक्त ये अल्लाह के नज़दीक सबसे बेहतरीन जमात थी। उन्होंने फिरऔन को सजदा करने और अपना रब मानने से इनकार कर दिया था। इसी वजह से बादशाह और उसके हवारी उन पर जुल्म के पहाड़ ढाते और उनसे घटिया काम करवाते थे। दोस्तों, फिरऔन ने जब अपना ख्वाब नजूमियों और काहनों को बताया तो उन्होंने इस ख्वाब की ताबीर ये बताई कि बनी इसराइल में एक बच्चा पैदा होगा और उसके हाथों अहले मिस्र की हिलाकत होगी। बनी इसराइल के यहाँ भी शुरू से ही यही बात मशहूर थी, लिहाजा इस ख्वाब के बाद फिरऔन और फिक्रमंद हो गया और उसने हुक्म जारी कर दिया कि बनी इसराइल में पैदा होने वाले तमाम बच्चे लड़के कत्ल कर दिए जाएं। इस हुक्म के मुताबिक फिरऔन के हवारी और उसके सब सिपाहियों ने हर मुमकिन कोशिश की कि कोई भी नौमौलूद लड़का जिंदा ना रह पाए। लेकिन दोस्तों, आप तो जानते हैं कि अल्लाह के फैसले अटल होते हैं। देखते ही देखते बनी इसराइल के सब नौमौलूद बच्चे ज़िबा कर दिए गए। फिर एक वक्त वो आया कि कितनी सरदारों ने फिरऔन से कहा कि अगर बनी इसराइल के लड़कों को इसी तरह कत्ल करते रहे तो आइंदा खिदमतगार मिलना मुश्किल हो जाएंगे और फिर हमारे ये कमतर घटिया काम कौन करेगा। इस पर फिरऔन ने हुक्म जारी किया कि 1 साल छोड़कर बच्चे कत्ल किए जाएं। इन दिनों हज़रत मूसा की वालदा अपने हमल के इब्तदाई दिनों में थी। अल्लाह ने उनकी हिफाजत का सामान कुछ इस तरह फरमाया कि उनकी वालदा पर मामूल के मुताबिक हमल के आसार जाहिर ना हुए, इसलिए वो फिरऔन की छोड़ी हुई दाइयों की नज़र में ना आई। उन्होंने इस बात को छुपाए रखा यहाँ तक कि पैदाइश का वक्त आन पहुँचा और उन्होंने बच्चे को जन्म दिया। इस बारे में सिवाय करीबी लोगों के कोई नहीं जानता था। नजूमियों ने फिरऔन को इतला दी कि बच्चा पैदा हो चुका है। इस बात पर फिरऔन बदहवास हो गया। फिरऔन ने घर घर की तलाशी शुरू कर दी। हज़रत मूसा के भाई हज़रत हारून साले अमान में पैदा हुए थे, जबकि हज़रत मूसा साले कत्ल यानी कत्ल वाले साल में पैदा हुए थे। हज़रत मूसा के वालिदैन सख्त परेशान हुए। 3 महीने तक उन्होंने हज़रत मूसा को छुपाए रखा, लेकिन ज़्यादा अरसा तक बच्चे को शाही जासूसों से छुपा कर रखना मुमकिन ना था। फिर भी वो अपनी पूरी कोशिश करते रहे, यहाँ तक कि उनके पास अल्लाह का हुक्म आ गया। ये हुक्म अल्लाह ने उनके दिल में डाला था। हज़रत मूसा की वालदा के दिल में ख्याल आया कि ताबूत की तरह एक संदूक बनाया जाए और बच्चे को उस संदूक में रख कर दरियाए नील के बहाव पर छोड़ दिया जाए। दोस्तों, हज़रत मूसा की वालदा ने अल्लाह के हुक्म के मुताबिक बच्चे को संदूक में रखा और दरिया में छोड़ दिया और साथ ही मूसा अलैहिस्सलाम की बहन से कहा कि तुम इसके पीछे पीछे चलती जाओ। लिहाजा वो दरियाए नील की मौजों में चले और उनकी बहन दरिया के किनारे किनारे चली। वो अपने भाई की निगरानी करती जा रही थी कि दरिया में डालने के बाद वो कहाँ जाते हैं। संदूक बहता हुआ महल के तालाब में पहुँच गया। वहाँ फिरऔन की बीवी मलका और खादमाएं लुत्फ़अंदोज़ हो रही थी कि संदूक पर मलका की नज़र पड़ी। उसने कनीज़ों को हुक्म दिया कि संदूक को तालाब से निकाल लाओ।
جب صندوق کھولا گیا تو اس میں ایک حسین تندرست بچہ آرام سے لیٹا ہوا انگوٹھا چوس رہا تھا۔ ملکہ یہ دیکھ کر بہت خوش ہوئی۔ اس کی آنکھوں میں ممتا اتر آئی۔ شفقت اور محبت سے بچے کو گود میں لے لیا۔ ملکہ نے سوچا کہ اس بچے کو بیٹا بنا کر پالا جائے۔ محل میں کسی نے خدشہ ظاہر کیا کہ یہ بچہ بادشاہ کی سلطنت کو ختم کرنے کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ فرعون کے دل میں بھی یہ خیال آیا کہ کہیں یہ بچہ بنی اسرائیل کا وہ بچہ نہ ہو جس کے بارے میں نجومیوں نے پیش گوئی کی تھی۔ لیکن فرعون کی بیوی نے کہا یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ یہ بچہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنے یا ہم اس کو اپنا بیٹا بنا لیں۔ اس پر فرعون بولا یہ صرف تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، میری نہیں۔ میں نہیں چاہتا بنی اسرائیل کا کوئی بچہ میری نگرانی میں پلے، لہٰذا یہ صرف تیری ہی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ دوستو، حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ اگر فرعون یہ بات کہہ دیتا کہ یہ میری بھی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے تو اللہ تعالیٰ اسے ہدایت دے دیتے، لیکن اس نے اپنی بیوی سے صرف یہی کہا کہ یہ صرف تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ ملکہ نے اس بچے کا نام موسیٰ رکھا، جس کے معنی ہیں وہ شخص جو پانی سے نکالا گیا ہو۔ بچے کو جب محل میں لے جایا گیا تو اس نے دودھ کے لیے رونا شروع کر دیا۔ بچے کے پاس دودھ پلانے والیاں لائی گئیں، مگر بچے نے کسی عورت کا بھی دودھ نہ پیا۔ جس عورت نے بھی دودھ پلانے کی کوشش کی وہ ناکام ہوئی۔ ادھر موسیٰ علیہ السلام کی بہن دور کھڑی یہ سب دیکھ رہی تھی۔ موسیٰ علیہ السلام کی بہن نے فرعون کی بیوی سے کہا، کیا میں تمہیں ایسا گھر نہ بتاؤں جو اس بچے کی تمہارے لیے پرورش کرے اور اس بچے کی خیر خواہ ہو، اس لیے کہ وہ ایک غریب گھرانہ ہے۔ جب انہیں معلوم ہوگا کہ یہ بچہ فرعون کے گھر سے آیا ہے تو انہیں انعام و اکرام ملنے کی امید رہے گی۔ اس گھر میں نیک سیرت خاتون ہے، وہ بچے کو بخوشی دودھ پلانا قبول کرے گی۔ فرعون کی بیوی نے کہا چلو ٹھیک ہے، لہٰذا حضرت موسیٰ کی بہن انہیں گھر لے کر آئی۔ والدہ نے دودھ پلایا اور آپ نے فوراً دودھ پینا شروع کر دیا۔ اب چونکہ بچے نے کسی اور کا دودھ پینا قبول نہیں کیا تھا، اس لیے وہ خود بچے کو لے کر آتے تھے۔ اس طرح موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا بے حد احترام ہونے لگا۔ دوستو، اس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام شاہی محل میں پرورش پا کر جوان ہوئے۔ اللہ کی قدرت دیکھیں دوستو کہ جس کو فرعون مروانا چاہتا تھا اب اسی کے محل میں پرورش پا کر جوان ہوا، اور اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت کے منصب پر فائز کیا۔ اور پھر جب اللہ کے نبی نے یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کا پیغام فرعون تک پہنچایا تو فرعون مذاق اڑانے لگا۔ وہ کہنے لگا یہاں کا خدا میں ہوں، میں کسی کے حکم کو نہیں مانتا۔ تو بس اللہ تعالیٰ نے اپنی نشانیاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے دکھانا شروع کی، اور پورا مصر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معجزات کو دیکھ کر حیران ہوتا گیا۔ کچھ لوگ ایمان لے آئے اور کچھ فرعون سے سوالات کرنے لگے۔ بالآخر فرعون موسیٰ علیہ السلام کے معجزات کو دیکھ کر اس بات تک آن پہنچا کہ میں موسیٰ اور اس کی قوم بنی اسرائیل کو قتل کر دوں گا۔ اللہ نے اپنے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام تک پیغام پہنچایا کہ اے موسیٰ، رات میں اپنی قوم کو لے کر اس شہر سے نکل جا۔ تو اللہ کے حکم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم بنی اسرائیل کو لے کر وہاں سے جانے لگے۔ اس بات کا علم جب فرعون کو ہوا تو وہ غضبناک ہو کر کہنے لگا، کچھ بھی ہو جائے میں موسیٰ اور اس کے ساتھیوں کو قتل کر کے ہی چھوڑوں گا۔ وہ غضبناک ہو کر لشکر لے کر بنی اسرائیل کے پیچھے گیا۔ دوستو، آگے آگے حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے ساتھ اور پیچھے پیچھے فرعون کا لشکر ان کو مارنے کے لیے آتا رہا۔ بالآخر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کی قوم دریا تک جا پہنچے۔ فرعون کا لشکر بالکل ان کے پیچھے آ چکا تھا اور ان کو دیکھنے لگا۔ بنی اسرائیل کی قوم نے جب فرعون کے لشکر کو دیکھا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے، اے موسیٰ، تو نے ہمیں کہاں پھنسا دیا؟ اب پیچھے فرعون کا لشکر ہمیں مارنے آ رہا ہے اور آگے یہ دریا ہے۔ اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے لوگو، گھبراؤ نہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ یہ کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ فرعون اور اس کا لشکر ہمیں پکڑ لے۔ سب کہنے لگے، اے موسیٰ، اب ہم آگے کیسے جائیں گے؟ اتنی دیر میں آواز غیب آئی، اے موسیٰ، اپنی عصا اس دریا میں دے مار۔ تو بس جیسے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے
اپنی عصا دریا میں ماری تو دریا کا آدھا پانی اس طرف اور آدھا پانی اس طرف ہو گیا، اور اللہ نے بیچ میں رستے کو واضح کر دیا۔ تو بھی بنی اسرائیل کے قبائل کے کچھ لوگ کہنے لگے، اے موسیٰ، ہم آپس میں بنتے نہیں، اپنے خدا کو کہہ کہ ہمارے لیے الگ الگ رستے بنائے۔ اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی عصا کو اس دریا میں 12 جگہوں پر مارا اور 12 الگ الگ رستے بنے، اور وہ 12 قبائل الگ الگ ہو کر دریائے نیل سے گزرنے لگے۔ جیسے ہی فرعون اور اس کے لشکر نے دیکھا تو وہ بھی ان رستوں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کے پیچھے آنے لگا۔ جیسے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے ساتھ دوسرے کنارے پہنچے تو فرعون اور اس کا لشکر دریا کے بیچوں بیچ پہنچ چکا تھا۔ تو اللہ نے پانی کو حکم دیا، اب ویسے ہو جا جیسے پہلے تھا۔ تو بس وہ پانی پھر سے آپس میں مل گیا، اور فرعون اور اس کا لشکر دریا کے بیچ میں ہی ڈوب کر مرنے لگا۔ یہ پورا منظر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور اس کی قوم دیکھ رہے تھے اور اللہ کا شکر ادا کر رہے تھے۔ اور اتنی دیر میں فرعون چیخ کر کہنے لگا، میں بھی موسیٰ اور ہارون کے اللہ کو تسلیم کرتا ہوں، میں بھی ایمان لاتا ہوں کہ موسیٰ کا اللہ بڑی قدرت والا ہے۔ اتنی دیر میں آواز غیب آتی ہے کہ اے فرعون، تو اب ایمان لا رہا ہے جب تو دوزخ کی دہلیز تک پہنچا ہے۔ اے فرعون، ہم تیرے تکبر اور تیری لاش کو آنے والے لوگوں کے لیے نشان عبرت بنائیں گے، تاکہ ہر انسان یہ جان لے کہ زمین پر انسان کو تکبر راست نہیں آتا۔ دوستو، آج بھی اللہ نے فرعون کی لاش کو نشان عبرت بنا کر رکھا ہے۔ بے شک جس انسان نے تکبر کیا، انسانوں پر ظلم کیا، وہ اللہ کی رحمت سے دور ہو کر دوزخ تک پہنچتا ہے۔